اچھا پی ایس ایل بھی ہے انشاءاللہ ہماری اپنا برانڈ پی ایس ایل ہم سب بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں بڑے انرجیٹک ہو کے وہ پی ایس ایل کھیلتے ہیں پی ایس ایل کی بھی تیاری ہے انشاءاللہ میں تو بس تیاری کر رہا ہوں وہاں پہ میں نے چھکے مارنے اس بار تو یہ کپتان بھی ہے نا کیا خواہش ہے ایک لڑکے کی پچھلے تین سال سے جب سے کھیل رہا ہے ساتھ میں مارنا ہے